Assalamu alaikum friends, I hope you guys are doing well and I hope you guys are enjoying the content that I'm posting. If you guys like what you were watching, please subscribe to the channel and like the videos, and don't forget to share my content with other friends and family. Coming back to the topic today, today's topic is something related to children. Most of the time I'm talking about kids. मैं normally बच्चों के बारे में ही बात कर रही होती हूँ because अभी इस time पर I have young kids जो बड़े हो रहे हैं, and I feel कि बहुत सारी जगहों पे ऐसी चीज़ें होती हैं जिसमें हमारे जो करीबी लोग हैं, फ्रेंड्स हैं, मदर्स हैं, उनको जो न्यू मदर्स हैं, अगर आपके बच्चे 8-10 साल के हैं तो जो न्यू मदर्स हैं उनको कई दफ़ा काफ़ी चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं while their kids are growing up in the early years of their life. तो इसलिए बच्चों के टॉपिक्स को लेना मेरा इसलिए उसकी तरफ इंटरेस्ट होता है. आज का जो टॉपिक है वो ये है कि इंस्टिलिंग कॉन्फिडेंस इन योर चिल्ड्रन, नॉट एरोगेंस. इससे मेरा मतलब क्या है? एक होता है आप अपने बच्चे के अंदर डालते हैं कॉन्फिडेंस दुनिया को फेस करने का, अच्छा बुरा समझ के, और हर सिचुएशन से फ़ाइट करने के लिए, हर सिचुएशन को डील करने के लिए आप अपने बच्चे के अंदर एक खुद एतमादी जिसको कहते हैं वो डालते हैं. लेकिन खुद एतमादी में, कॉन्फिडेंस में और गुरूर में फ़र्क होता है. दैट्स समथिंग दैट पीपल इन दिस पार्ट ऑफ द वर्ल्ड डोंट अंडरस्टैंड. होता क्या है कि हम इफ़ यू कमिंग फ्रॉम अ लेस फॉर्चुनेट बैकग्राउंड, या लेट्स से इवन अगर हम लोअर मिडिल क्लास या मिडिल क्लास बैकग्राउंड से आ रहे होते हैं और हमने अपनी लाइफ में काफ़ी प्रॉब्लम्स देखी होती हैं, तो बाय द टाइम हम बड़े होते हैं और वो फाइनेंशियल इश्यूज़ और वो जो कंस्ट्रेंट्स हमारे ऊपर होते हैं वो ज़रा हट जाते हैं, तो हम अपने बच्चों के लिए हर चीज़ जो है ना उसको मैक्सिमम लेवल पर प्रोवाइड करने की कोशिश करते हैं. विच मीन्स कि हम मतलब बर्थडेज़ होंगी तो हमें उसको एक्स्ट्रावेगेंट तरीके से करना है. अगर कोई नई चीज़ मार्केट में आई है वो हमने अपने बच्चे को दिलानी है. ट्रिप पे जा रहे हैं तो जी हमें बेस्ट जगह पे जाना है, बेस्ट होटल में रुकना है, बच्चे को लेटेस्ट आईपैड देना है, लेटेस्ट फ़ोन देना है. उससे होता कुछ नहीं है, मगर प्रॉब्लम ये है कि हम ओवर कॉम्पनसेट करते हैं क्योंकि हमें नहीं मिला था बचपन में, हमारे पास ये नहीं था, मेरे बच्चे को इसकी कमी नहीं होनी चाहिए, मेरे बच्चे के पास इसकी मैं रिक्शे में जाता था, मेरा बच्चा तो सिर्फ गाड़ी में जाएगा, या मैंने तो वो 550 रुपये का फ़ोन यूज़ किया था, या मेरे पास तो फ़ोन था ही नहीं, मेरे बच्चे को तो स्मार्टफोन से कम की बात ही कोई नहीं करेगा, या सो मैनी अदर थिंग्स. कि आप हर चीज़ में यू ट्राई कि नहीं, वी वॉन्ट टू प्रोवाइड आवर किड्स विद द बेस्ट ऑफ एवरीथिंग. बट वॉट हैपन्स इज़ बिकॉज योर चाइल्ड डजंट नो योर पास्ट, they have not lived your past, they don't know how hard it is to earn the money that you have earned, or how hard a life you have lived. But what you don't understand is वो जो life की मुश्किलात होती हैं उन चीज़ों से आप बहुत कुछ सीखते हैं, and उन चीज़ों की वजह से आपके अंदर हर चीज़ की कदर होती है. Everything that you have in your life, आपके अंदर उस चीज़ का एहसास होता है कि ये कितनी मुश्किल से हासिल हुई है. लेकिन बच्चे जो हैं, जब उनको इतना ओवर प्रोविज़न ऑफ थिंग्स होता है, थिंग्स हो गया, फैसिलिटीज़ हो गया, लग्जरीज़ हो गया, तो आहिस्ता आहिस्ता बच्चा जो है वो एक सेंस ऑफ एंटाइटलमेंट डेवलप कर लेता है. सेंस ऑफ एंटाइटलमेंट का मतलब ये होता है दैट दे डिमांड दैट दे गेट एवरीथिंग दैट दे वांट, नंबर 1, एंड नंबर 2 दे ऑल्सो डिमांड दैट दे बी रिस्पेक्टेड. जबकि अगर आप टेक्निकली देखें, अगर आप एक लोअर मिडिल क्लास या मिडिल क्लास फैमिली से उठ के आपने कमाया है, मेहनत की है, सारी ज़िंदगी लगाई है किसी करियर में, कोई आप किसी भी प्रोफेशन में, बैंकिंग में गए, आपने पुलिस की नौकरी करी, आपने CSS किया, आप वॉट एवर यू डिड, यू वर्कड रियली हार्ड टू गेट वेयर यू गॉट. ठीक है, तो जो रिस्पेक्ट आपको मिल रही है, जो एक्नॉलेजमेंट आपको मिलती है जब आप कहीं जाते हैं, वो इसलिए मिलती है बिकॉज आपने वो अचीव करके वो यू डिज़र्व इट. चिल्ड्रन आर ओनली गिवन अटेंशन बिकॉज ऑफ देयर पेरेंट्स समटाइम्स, बिकॉज ऑब्वियसली अगर मेरे फादर IG हैं तो मैं अगर कहीं किसी डिनर पे जाऊंगी तो आई विल बी ट्रीटेड अ सर्टन वे बिकॉज ऑफ माई फादर बीइंग इन द पुलिस एंड बीइंग एट अ सीनियर लेवल. बट दैट डजंट मीन कि मैं कोई आसमान से टपकी हुई चीज़ हूँ, सिंपली बिकॉज मैंने कुछ नहीं किया ज़िंदगी में. बच्चे को सिवाय आपकी इनहेरिटेंस के, आपकी जायदाद के, आपके नाम के,
اور جو آپ نے اچیو کیا اس کے, they have not really achieved anything to deserve the respect that they are demanding. So sometimes when you find people who have a very arrogant attitude, who have a very بدتمیز attitude, یا جن کو بات کرنے کی تمیز نہیں ہے, یا وہ چل ایسے رہے ہیں, یا وہ بہیو ایسے کر رہے ہیں جیسے کہ وہ پتہ نہیں کیا ہیں, اس کا کوئی سر پیر تو ہو نا. بات یہ ہے کہ بھئی آپ ہمبل ہیں اس لیے آپ کی عزت کی جائے, آپ نے اپنی زندگی میں کچھ اچیو کیا اس لیے آپ کی عزت کی جائے, آپ نے کوئی نیک کام میں فلاحی کام کیا اس لیے کی جائے, آپ نے ایگزامز میں بہت اچھا کیا ہے, آپ اپنی فیلڈ میں کہیں بہت آگے پہنچے ہیں, تو دین یو کین. اب مائی مدر فار ایگزامپل از اے philanthropist اور شی از بن اے humanitarian for 25 years. I can only take that as an added badge to my uniform sometimes when when somebody introduces me, جیسے آپ کی مدر, او اچھا آپ ان کی بیٹی ہیں, but to take it and say کہ جی وہ ہوں, میں ان کی بیٹی ہوں, اس لیے آپ بس میری, اب آپ you have to treat me the way you treated my mother. It doesn't work like that. And I've seen it in a lot of parents کہ بچوں کو آپ جب زیادہ پرووائڈ کرتے ہیں تو اس سے یہ جو چیز ڈیولپ ہوتی ہے یہ ان کے لیے بہت ہارمفل ہوتی ہے, because they don't realize that they have not really done much in their own life. And even the drive to achieve something in their own life becomes diminished because of overachievement of parents. And not overachievement, overcompensation of parents. آپ کے اندر وہ چیز رہتی نہیں ہے کہ یار یہ میرے پیرنٹس نے کیا ہے, یہ ان کا ہے. Now what about me? What am I doing in my life? What legacy am I leaving? Why would anybody remember me when I'm gone? اور سب سے زیادہ آپ کو اس سارے سلسلے میں دیکھنے کو جو چیز ایروگنس یا بدتمیزی نظر آتی ہے وہ آپ کے بچوں کا رویہ ہوتا ہے ٹورڈز یور ہاؤس ہیلپ, یا آپ کے گھر کے جو ملازم ہیں یا جو آپ کے گھر میں لوگ کام کرتے ہیں. سب سے پہلا ایگزامپل یا سب سے پہلی الارمنگ چیز جو آپ دیکھیں گے وہ آپ دیکھیں گے the way your kids are talking to the people in your house. آپ کو اس سے مائنڈ سیٹ نظر آتا ہے کہ بچے کی کیا سوچ ہے. اے ماسی ادھر آؤ, اے لڑکے تم یہاں آؤ. دس از ناٹ سم تھنگ کہ یہ اتنی سمپل ہے نہیں, اتنی لیئرڈ ہے یہ پرابلم, اتنی لیئرڈ بات ہے. اگر آپ اس کی ڈیپتھ کو سمجھیں کہ جو کانڈیسینڈنگ ٹون ہے یا جو ڈیگریڈنگ ٹون جس میں جو ڈیگریڈنگ کہاں سے کروں کنٹینیو, جو ڈیگریڈنگ ٹون ہے جس میں بچہ بات کر رہا ہے وہ اس کی بیس ہے. یہاں سے یہ پرابلم سٹارٹ ہوگی اور یہ بڑھتے بڑھتے ہر واک آف لائف میں, رشتہ داروں میں, اگر کوئی غریب رشتہ دار ہیں, اگر کوئی اتنے ویل ٹو ڈو نہیں ہیں, تو جو ان کی ٹون میں وہ حقارت ہے وہ آہستہ آہستہ بڑھتے بڑھتے ایوری واک آف لائف میں آپ کو نظر آئے گی. اینڈ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے یہ ہوگا کہ جو آگے سامنے کھڑا ہوا انسان ہے, چاہے اس نے آپ کی اولاد سے زیادہ اچیو کیا ہوا ہے لائف میں, بٹ یور چائلڈ ول آلویز تھنک کہ جی اس کی میرے سامنے کیا حیثیت ہے, بیکاز آف واٹ ایور ریزن دیٹ دے ہیو ان دیئر ہیڈ. You are just inflating their egos. You are not building their characters. There is a major difference in building character and inflating egos. Now there is another hindsight to this. Hindsight کیا ہے کہ ایک لوگ ہوتے ہیں جو اوور کمپنسیٹ کرتے ہیں, اور پھر ایسی بھی فیملیز ہوتی ہیں جو لوگ انڈر کمپنسیٹ کرتے ہیں. انڈر کمپنسیٹ کا مطلب ہے if your parents have lived a very difficult life اور انہوں نے بہت غریبی دیکھی ہے یا بہت اسٹرگل دیکھی ہے اپنی لائف میں, تو وہ اتنی ان کو عادت ہو جاتی ہے ٹو لیو مائزرلی, یا کہ کم دستی میں رہنے کی عادت ہو جاتی ہے کہ وہ پھر جب ان کے پاس ہوتا بھی ہے تو وہ دیتے ہوئے گھبراتے ہیں یا وہ اسپینڈ کرتے ہوئے گھبراتے ہیں. میننگ یہ کہ نہیں, یہ اگر آپ لیٹس سے فار ایگزامپل آپ کی یہ اوقات ہے یا حیثیت ہے, آپ نے بہت محنت کی ہے ساری زندگی, اینڈ ناؤ یو کین افورڈ ٹو گو اور فلائی بائی فرسٹ کلاس فار ایگزامپل, اینڈ یو آر این ایجڈ مین اینڈ یو ہیو ڈائبٹیز اینڈ یو کانٹ, آپ کی بیک میں تکلیف ہے, آپ کو کوئی ایشو ہے, تو آپ کے پاس اتنا پیسہ ہے کہ آپ ایک فرسٹ کلاس کا ٹکٹ یا آپ بزنس کلاس میں ٹریول کر سکیں. لیکن آپ کہیں گے نہیں بھائی یہ تو بالکل ویسٹ آف منی ہے, میں تو اکانومی سے آگے جاؤں گا ہی نہیں, یا پھر نہیں میں تو ضرورت ہی کیا ہے ایئر لائن سے فلائی کرنے کی, مجھے تو ٹرین میں بھیجو, میں تو ٹرین سے ہی ٹریول کروں گا. اور پھر آپ خود تو کر ہی رہے ہیں, پھر آپ اپنی اولاد کو بھی ساتھ گھسیٹ رہے ہیں کہ نہیں یہی طریقہ صحیح ہے, بچاؤ پیسے کیونکہ یہ بچیں گے تو کل تمہارے ہی کام آئیں گے. یہ حقیقت بات ہے کہ جو آپ بچائیں گے, obviously a penny saved is a penny earned, لیکن
You have to understand that your children have not lived your life. They don't know کہ آپ کی زندگی کن مشکلات سے گزری ہے. آپ کی عادت جو بن گئی ہے اس میں تھوڑی سی آپ کو چینج لانے کی ضرورت ہے, بیکاز اگر آپ چاہتے ہیں دیٹ یور کڈز موو ود یو ان لائف اور آگے جا کے وہ آپ کو ریزنٹ نہ کریں, اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ میٹ دیم ہاف وے. میننگ ڈرائیو کر کے بھی نہ جائیں, ٹرین سے بھی نہ جائیں, چلیں آپ اکانومی کلاس سے فلائی کر لیں, تاکہ چلو فرسٹ کلاس نہیں اکانومی, مگر مڈ وے آپ کو ملنا پڑے گا, ادروائز پھر وہ بالکل گیپ آ جاتا ہے, سوچ میں گیپ آ جاتا ہے, اور اس سوچ کو چینج کرنے کا پھر کوئی طریقہ نہیں ہے. آئی ہوپ میری بات سمجھ آئی ہوگی. آئی ہوپ میری جو واٹ آئی واز ٹرائنگ ٹو ٹیل ایوری بڈی وہ بات آپ لوگوں تک پہنچی ہوگی. اف یو گائز لائک واٹ یو واچڈ, please leave a comment and let me know if there's anything else you guys want to hear about. I would love to talk about something that you guys suggest. Thank you so much.